मैं हूं राजा शुजात और आप देख रहे हैं राजा शुजात यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज की वीडियो में बात करेंगे पंजाब के अंदर एक इलेक्शन हुआ समड़ियाल में। उस इलेक्शन को थोड़ा सा बाइसेक्ट करते हैं और उसको देखते हैं। और आपने देखा होगा कि एक ऐसी जमात जिसका लीडर जो है वो पिछले तकरीबन 2 साल से गिरफ़्तार है, जिस जमात के तकरीबन 10,000 से ज़्यादा लोग गिरफ़्तार हैं, उसके अलावा पार्टी के जो सीनियर लीडरशिप है वो सारी गिरफ़्तार है। और फिर पीटीआई के जो कारकुनान हैं उनको 5-5, 10-10 साल की सज़ाएँ सुनाई जा रही हैं। बेशुमार ऐसे कारकुनान हैं जिन्होंने 2-2 साल की सज़ाएँ कंप्लीट करके वो रिहा हुए। एक ऐसी जमात जिसको अभी भी आप देख रहे हैं कि उसका इंतखाबी निशान नहीं दिया गया। एक ऐसी जमात जिसकी मखसूस नशिस्तों को पाकिस्तान के अंदर मौजूद सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो है वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि ये जो नशिस्तें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हैं, वोटर जो है वो इमरान खान का है। आज फिर इस इलेक्शन के अंदर आपने देखा होगा पूरी फस्तायत के साथ पंजाब के अंदर मरीम नवाज शरीफ साहिबा का एक किस्म का जो सिस्टम के अंदर जो आप सिस्टम जिसको बोलते हैं, जिसमें पुलिस, पैरामिलिट्री, आप ये देखें कि सबसे बड़ी बात इससे पूरी गवर्नमेंट को जो शेल्टर दिया जा रहा है, जो सबसे ज़्यादा इसको ऑक्सीजन दी जा रही है वो है एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से जो इस वक्त फील्ड मार्शल भी हैं। ये फील्ड मार्शल साहब की पूरी सपोर्ट, इस्टेब्लिशमेंट की पूरी सपोर्ट, इदारों की पूरी सपोर्ट और मदर पिदर आज़ाद इस टाइम ताकत जो है वो मरीम नवाज शरीफ साहबा के पास। और पीटीआई की आप ये देखें कि तहरीक इंसाफ के साथ पूरा निज़ाम ख़िलाफ़, पूरी सोसाइटी ख़िलाफ़, पाकिस्तान की जो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो भी ख़िलाफ़, और एक पूरा निज़ाम जो है वो पीटीआई के अगेंस्ट खड़ा है। और वहाँ पे एक इलेक्शन होता है। आप इलेक्शन को गौर से देखें, फॉर्म 45 के मुताबिक हो या इलेक्शन के अंदर जो मैटर करती है वो आवाम की प्रेजेंस मैटर करती है। इस इलेक्शन में जब आवाम को हर तरह की उम्मीद ख़त्म कर दी गई, 2 दिन से पहले बयानिए बनाए गए कि इमरान खान तो डस्टेड एंड डन है, वो बाहर नहीं आएगा, इमरान खान का कोई मुस्तकबिल नहीं है, इमरान खान ख़त्म हो चुका है। और इस तरह के भी बयानिए आए कि अब इमरान खान का जो है खेल जो है वो फिनिश्ड है और इमरान खान अब 15 साल 20 साल बाहर नहीं आएंगे। राना साहब ने कहा कि 3 साल और उनको गिरफ़्तार रहना है। इस सारी सिचुएशन में आप देखें कि पंजाब के लोग फिर भी बाहर निकले और ये वो बैटल फील्ड है जहाँ पे मरीम नवाज शरीफ साहबा ये समझती हैं कि उन्होंने इसको वो कर लिया। और फिर एक झूठा और बयानिया भी बनाया गया कि जो हिंदुस्तान के दरमियान जंग हुई है पाकिस्तान की, तो उसकी वजह से तो इमरान खान तो बिल्कुल फारग हो चुका है, उसकी कोई मुस्तकबिल नहीं है, कोई फ्यूचर नहीं है, आवाम जो है वो उससे बिल्कुल दूर हो चुकी है। यानी इतने सारे आप एक साइड का पलड़ा देखें कि उसमें इतना कुछ है और दूसरी साइड पे के पलड़े में कुछ भी नहीं था, सिर्फ एक मजम्मत थी। आप इस इलेक्शन में से अभी जो फॉर्म 47 का रिज़ल्ट है वो हमें पता है कि अब इस सारे प्रेशर में जहाँ पे निज़ाम, अदालतें, मार्शल, सारे लोग जो है वो एक मखसूस जमात या मखसूस जमात की हमायत सपोर्ट में हैं, तो वहाँ पे कौन किस इदारे की मजाल है कि वो अपने कागज़ और पेपर में ओरिजिनल रिज़ल्ट आपको दे दे। जहाँ इन्होंने पूरे पंजाब में धांधली करके एक हुकूमत बना ली, तो वहाँ एक सीट को ये धांधली करके अपने नाम पे क्यों नहीं करेंगे। लेकिन जो आपने और हमने देखना है, क्योंकि हमारी जो स्ट्रगल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो स्ट्रगल है पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ की, पाकिस्तान के अंदर शख्सी आज़ादी की, पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत की, पाकिस्तान के अंदर अवाम की बहाली की। उसमें अगर आप देखें तो ये जो मज़म्मत आज दिखाई गई, जिस तरीके से लोग आज भी अभी भी देखें आरओ ऑफिस के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, जो जमात जीतती है उसी के कारकुन जो है वाइब्रेंट होके कहीं आरओ ऑफिस के बाहर जाके अपने रिज़ल्ट के लिए इंतज़ार करते हैं। लेकिन क्या है जनाब कि उस सारे प्रोसेस को अवाम की अभी भी जो खान साहब के साथ लगाव है, मोहब्बत है, खान साहब के साथ पाकिस्तान की अवाम की चाहत है, इतनी फस्तायत के बाद भी पंजाब जैसे बैटल फील्ड में आज भी कायम है। और ये सीट बेसिकली नून लीग ने जीती थी जिस सीट पे इलेक्शन हुआ। तो उसके बावजूद आप देखें कि पूरी मशीनरी, रियासती मशीनरी, सब कुछ मिला के तो बात क्या की जा रही है कि इमरान खान का जो है ना वो वोट बैंक कम हो गया है। यानी आप सोचें कि इन लोगों के बयानिए क्या हैं। इन लोगों को तो अब लिटरली जो है वो पाँव पकड़ने चाहिए खान के जाके कि भाई
ہم تمہارے ساتھ نہیں مقابلہ کر سکتے. اتنا سارا کچھ، اتنا پورا نظام اپنے ساتھ کر کے بھی آپ لوگوں کے دلوں سے عمران خان کو نہیں نکال سکے. آپ خود ساختہ ایک پورا بیانیہ ڈیولپ کیا کہ جناب یہ جو جنگ ہوئی ہے اس جنگ کی وجہ سے عمران خان کے حمایتی جو ہیں وہ مخالف ہو گئے. عمران خان کے حمایتی پاکستانی فوجی بھائی اگر ہندوستان کا مقابلہ کریں گے تو پاکستان کا ہر شخص جو پاکستانی ہے، جو خان کا لور ہے، وہ بالکل فوج کے ساتھ سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑا رہے گا. لیکن وہی اسٹیبلشمنٹ جب اس طرح کے کام کرے گی تو ڈیفینیٹلی اس کے لیے پاکستانی اپنی رائے کا اظہار کریں گے، اور وہ اظہار آج کے الیکشن میں ہوا. یہ جو اس کے اندر خوبصورت بات ہے، وہ جو خان صاحب ایک بڑی تحریک کی بات کر رہے ہیں، یہ یاد رکھیں کہ اب تو یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ انہوں نے تو باز نہیں آنا اور یہ کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے. اور ان کی اسٹرینتھ یہی ہے کہ یہ سارا کچھ ملا کے کھیلیں گے، اور طاقت اپنی جب تک ان کے ہاتھ میں ہے وہ یہ اپنی ہاتھ سے طاقت کو جانے نہیں دیں گے. اب اس کا حل یہی ہے کہ جو تحریک کا بات کی ہے عمران خان نے، اس تحریک کا آپ حصہ بنیں، اور بڑی تعداد میں جب تک آپ وہ لٹرلی 10 لاکھ سے 15 لاکھ کا مجمع لے کے نہیں کھڑے ہوں گے کسی جگہ پہ، تو انہوں نے اس بات کے لیے آپ کی بات نہیں ماننی، اور انہوں نے کبھی بھی سدھرنے کی وہ جو ہے نا وہ نہیں کرنی. جب 15 لاکھ آدمی باہر ہوگا، لوگوں کے 15 لاکھ احتجاجی پاکستان کا باہر آئے گا، تو پوری دنیا کے اندر یہ ایک جسے کہتے ہیں ایک میسج جائے گا. اور پھر ان کے اندر بھی یہ میسج جائے گا کہ ہمیں رول آف گیم کو طے کرنا پڑے گا، نہیں تو عوام جو ہے وہ ہمیں نہیں چلنے دے گی. تو یہ آپ کے پاس جو موقع ہے اس وقت، خان صاحب کو دیکھیں. خان صاحب کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی، پی ٹی آئی کے لوگوں کو 10 سال کی سزائیں سنائی، اور ابھی جب جو مخصوص نشستوں کا جو ہو رہا ہے سپریم کورٹ کے اندر ہیئرنگ ہو رہی ہے، اس سے بھی لگ رہا ہے کہ وہ جو بنچ بنایا گیا تھا اپنی مرضی کا، اس سے فیصلہ لے لیا جائے گا، وہ نشستیں بھی نہیں دی جائیں گی، اور لوگوں کو بھی یعنی ڈس آرٹ کرنے کی الٹیمیٹ کوشش کی جا رہی ہے. لیکن اس سارے پریشر کے باوجود کیپٹن جو ہے وہ کہتا ہے کہ وہ پریشر کے اندر بہت اچھا کھیلتا ہے. اس نے بالکل 1% بھی کمپرومائز نہیں کیا. کیپٹن نے یہ کہا کہ میں 1 منٹ کے لیے بھی خاموش نہیں رہوں گا، میں وہ فسطائیت جو انہوں نے میرے ساتھ اور میرے کارکنوں اور پارٹی کے ساتھ کیا اس کو نہیں برداشت کروں گا. انہوں نے جس طریقے سے میری حکومت گرائی اور میرے ایم این ایز کو خرید کے ایک سسٹم بنایا، پھر الیکشن چوری کر کے ایک نئی حکومت بنائی، اس کو کسی صورت میں نہیں مانوں گا. 9 فروری جو ہے اس کا جو کرتا درتا ہے وہ پلان انہوں نے بتایا خان صاحب نے کہ لندن پلان تھا، جس کی وجہ سے ان کو ایک جو ہے آکسیجن ملی اور انہوں نے اتنی فسطائیت ڈائی. وہ اپنی جگہ پہ اپنے پوائنٹ اور اپنے سٹان سے 1 سیکنڈ کے لیے نہیں ہارا، اور وہ یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ میرے ساتھ چیف مارشل جو ہیں ان کا پرسنل گرج ہے، جو ان کو آئی ایس آئی چیف ایز اے پرائم منسٹر ہٹایا گیا، اور اس کی وجہ سے وہ گرج اور وہ غصہ جو ہے وہ اپنے دل میں لے کے ابھی تک بیٹھے ہیں، اور اسی وجہ سے یہ ساری فسطائیت قائم ہے. تو وہ کھڑا ہے. اب وہ جب کھڑا ہے تو اس کا جو ایک ہی آپ کے پاس اور اس کے پاس حل ہے، وہ پاکستان کی عوام ہے، پاکستان کے لوگ ہیں. اور پاکستان کے لوگ 1 لاکھ نہیں، 2 لاکھ نہیں، بلکہ یہ 10 سے 15 لاکھ لوگ جب تک اکٹھے نکل کے کھڑے نہیں ہوں گے تو آپ کے ملک کے اندر رول آف لا، قانون کی بالادستی، آئین کی بالادستی جو ہے وہ قائم نہیں ہو سکے گی. یہ قربانی عمران خان نے اور آپ نے مل کے لڑنی ہے. اسی لیے عمران خان نے ڈبل پلیئر کو ختم کر دیا. اس نے کہا جو وہی کھڑا ہوگا جو فرنٹ فٹ سے کھیلے گا. ہم جو ہی اینڈ شی میں ہے اس کو میری پارٹی میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ بالکل وہ لڑائی ہے جو ون اینڈ لاسٹ ٹائم آپ کو کھیلنی ہے. خان از ریڈی ٹو. آپ اگر اسٹڈی کریں تو اسی طریقے سے جب 27 سال کی نیلسن منڈیلا نے جیل کاٹی تو ان کے پاس بھی لوگ جاتے تھے کہ منڈیلا صاحب آپ ڈیل کر لیں، آپ کی تو اتنا عرصہ ہو گیا. انہوں نے نہیں کی اور وہ سٹینڈ کیا. عوام پھر جا کے منڈیلا کے ساتھ کھڑی ہوئی، اور پھر آپ دیکھ لیں کہ منڈیلا پریزیڈنٹ بھی بنے. انہوں نے پھر جو ہے وہ وہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ سیاہ فام پہلے پریزیڈنٹ نیلسن منڈیلا بنے ساؤتھ افریقہ کے. تو خان صاحب کی جو لڑائی تھی وہ آئین اور قانون کی بحالی کی ہے. یہی لڑائی منڈیلا نے لڑی تھی. آج منڈیلا کی طرح، جس طرح منڈیلا کے پیچھے پوری ساؤتھ افریقہ کی عوام کھڑی ہوئی، لاکھوں کی تعداد میں لوگوں نے منڈیلا کے پیچھے لبیک کیا، تو پھر آپ دیکھ لیں کہ ساؤتھ افریقہ کے اندر ایک تبدیلی آئی. تو یہی لڑائی جو ہے، کیونکہ آپ کی لڑائی اس وقت کس کے ساتھ ہے؟
طاقتور کوریڈور، عدالتیں، اسٹیبلشمنٹ، حکومتیں، یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو ویسے تو اب باہر ٹوپی ڈرامہ کرنے آ جاتی ہیں لیکن سب مل کے آپ کے خلاف کھڑی ہیں، ان سب کے خلاف اگر آپ نے جیتنا ہے تو وہ آپ تبھی جیت سکتے ہیں جب آپ بیٹل فیلڈ کے اندر ایک پرامن احتجاج میں 10 سے 15 لاکھ لوگ اکٹھے نکلیں گے۔ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ بہت شکریہ۔